بسم الله الرحمن الرحيم. كومريد سلموشا سيوز تونا معذرة يوس عمرو دوب سي تيزر بيكو يحمو عمر اور انا في نسويل احسن سوى فينا طول الشعبي مبارك بہت بہت مبارک جو انشاءاللہ ایسی زندگی جو ہے اس حرمو مقوامت یعنی چہردائے معصومین منعیت یعنی کہ وقتوں کو نشتہ نہ رہنا چہردائے معصومین رنگ میں لذب مت پین یعنی کہ وقتوں کو نکھ استوس اتو شی سے دیکھ پھاسیو لاش بو ایچی کون سے خوش بیت مار بو آئیو درت لانکہ بھی مار بو آئیو بزوری چابی آئیو درت معصومی کسالو جا مخصوم تک نانو میں مفوز درت یہ بخصون کے لیے پھٹاکوں تہا جگی ہے جیو یہ پھٹاکوں جو وہ دہشت پھیلے بات جو وہ خوف پیدا بات بلکہ اس میں جیک سب یہ سر اثر حرام ہیں یہ شیخ جعفری صاحب اسی خود بینو باقاعدہ حرام قرار تاکن قطعی بخصون کو شیختون کو یعنی گا پتا ہو یعنی گا ترکولن تاں سکر بندو والا یعنی گا علی کا ماننے والا اینا مہندر پر ترکولن تاں سکر پتا ہو ان موقع گا لوگا دعوہ بین مہندے جی حضرت امام حسن علیہ السلام علیہ السلام خدمہ اللہ شخص کسل بین لوگ مولا گا یری شیائین لے کھا گی شیائین بین کھا شمو توا بیس کھا زون تاں مولا گا یری شیائین شیا گا یری شیائین مولا میں لے کھا گی شیا مہن یعنی محب دکھ تو مانگی شیعہ میں نی شیعہ اعلیٰ کیٹری کی نی شیعہ بہت مرتبہ بلند پی نی شیعوں گی کی شیعوں مرتبہ بہت بلند شیعہ یعنی بہت اعلیٰ کیٹری میں نے دربین شیعہ حضرت سلمان نے دربین شیعہ یعنی گا دعویٰ بھی پی شیعہ و احمد اعلیٰ حدیث محترم اعلیٰ حدیث گا تو بہت جو چیز یوں خوز نابین کوئی مولوی چیز رہ پالوں گا تھی چیلا میرا اہلہ بیت کے مانگنے والے انتظر یتی حمیر کرنے سکتوس یتی یہ لوگ آپ کے شیو شاہ چاہ حضرت علی سے کبھی سوئی کے کیج بیا ہمیر گرنے شاہ بن پا چاہ حضرت امام حسین نے کسی پر کیس کیا میں نے یہاں گویا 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 کنگو یہ ہوتے مران رانی ہوتے بستستان انو باہر ممارین جو جہاز ہوں گوز رہنا مسافر ہوں گوز رہنا دیت ہوٹل والوں درن من ہوں کاروبار گوز بلتستانی وجود لا خطرے بن وجود لا خطرے بن بلتستانی ثقافہ لا خطرے بن بلتستانی مرد کا ایک بچہ اور بلتستانی نو دی اونکھن دے بالکل شٹ چگی او دو لا ہی ثقافت پڑھ دے اندوی خلاق مگر من اپ واپس چلا جاؤ در پی مت پن زرکھن زرکھن مت پن یعنی کہ بلتستانی سو سکھن مت پن وزیر اعلی بلتستان حافظ الرحمن کو بھی یعنی کہ بلتستان سکپنگ از رتن وزیر خوزی بلتستان 20-30 سال پیچھے پہ دفعہ پینے آنا گلگری اتنا ترقی ہوئے یعنی کہ بلتستان پیچھے چاہیے پین میوڑ گیا لے من پو لئی نا دے مارش اپریل نے لڑا گو جوں ہوتے جوں نندک بیوں بلسا بلسا نا دو جوک بے بیوں من الیکشن دورانی مو مگر اللہ بکھن مت پین یعنی بلتستان اللہ رکھن مت پین ایکھانے دیکھان بیوں اسے وسائل گا ہما یعنی گی زخرہ ہم روٹ مارے پہ سکھے بین کمشنر اے سی ڈی سی آئی سی گاموں سے خیر بین یا نگل پتہ مت پین یاراں گی تاں سی پین پران سو سو تون تاں نپین دے سو تون تاں نپین شولا چی گوین پتہ را ایک وقت تاؤں من یوں سی بیلڈنگ چین یوں سی گیس ہوف چین یوں ہوتل چین یعنی گی فروغ سو سو ملازم دا پھیاقا دک پین دیکھا زام شاہ دک پین یعنی گی میو سو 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 ناران سو ست اتیا تابو یا خود سو ست ناران سو ست ناران دو ملازم دک پین ایک وقت آئے گا کون سے خوفیا لازم ہے پن نرا یو تھو سے یو یو ترقی ہوا یو بون دو پن دے یو ترقی ہوا یو بون دو پن یو تھو سے یو بون دو پن الیکشن شور شرا و سو بھی نہ بلتسان یو بھی بجلی سلا سو نہیں آ رہا ہے نا الیکشن شور شرا و سو بھی نہ بلتسان بجلی لوٹ سے نہیں ہوئی پن یعنی انگل خدا نظر کرم چیز پی یعنی کہ بلتستانی نو شعبان رجب رجب شعبان رمضان دیخ سنبا مسلسل روزا دیکھ میسی اللہ مسلمان یوں یہ چھانی بیٹن للا سے دوئے برا یوی وجہ سے یعنی بلتستانی پیمانے یعنی بلتستانی چیوہ میں
ری بلتستانی ویسی زرد دنگا بود بلتستانی ورشنی یاد خواه اچه پوٹو چی کنس پھیک پوٹو چی کنس این اچین پدامان خدا جاننگ آلتا پدامان سو پھیک این زرد سو سی پچوس پین زرد خواه یو بیلو دو بیلو بلتستانی یعنی گی اس کردو اینو پچاس لے کر اشتی پاشا ٹیز زرد کردو اینو دو سچابن بی من نا بیگ یا حسین زرد ہن یو لارنگ اس کو کیوں نہیں بند کرتے ہیں یو بند چابی من یہ پاشا ٹو اکی پولیس آمه خیره دین خیره گلگرین تا یاد آئی جی ایسی ده خر چیز خون افسر گا مخونی یعنی پولیس کن خیره نگلگرین نو اگری کوچه همین خونی خیره خون پولیس کن خوتی نانال خوتی ده بسیم کنی بیاشی بینگ چلا سی برسی کن رو سنا چلا سی ده پولیس کن خوتی بسیم کن فیمیلی کلی رو سنا گلگرین آیاشی یعنی پولیس کن بلتستان پولیس کن خون نوکال اس کنی آوری پیره ایک مرد تا بچه رو بلتستانی نو الیشن اونخان سوسه خاطر اومین سوسه سوسه مفاری فاری اومین یعنی گفاری اومین زر بی کڑاش انگل اسنی دو دوخ سوید بین نا سنی دوخ سوید بین نا آلین چی چاہم بین نا مولوی چاہم بین نا چاہم ایک تالے چھوٹا سا تالے علم چکن نرا سی آوا جا مہین بھرا وطا سا تلو کھے کو تھا وہ بے زور سا بھائی خو نانجوک تو اس نے کیا وہاں سے پڑھ کے آیا ہے زر بی کڑاش انگل اسنی یہ تھک تھک سونا نہیں آرام آزرا جیو نیو دو سے زیری بھی نہیں کرو خدا اللہ دعا کو یہ بس بلتستان دی امن بو برقرار ہر چیز زیرنا یعنی گا لگ سکھر مبین بلتستان دی کھا خدا اللہ دعا کو یہ خدا یا میں آلے اتفاق چی سو سے اتحاد چی سو سے بس تسلیم